सूरत शुरा मक्की सूरत है। इसमें 227 आयात और 11 रुकुआत हैं। हरूफ मुक़त्तआत से इसका आगाज हो रहा है तौसीम मीम से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तौसीम मीम तिलका आयातुल किताबिल मुबीन। ये है आयतें किताब की किताब बयान करने वाली की, यानी रोशन किताब रोशन की ये आयात है, वाज़े की। लअल्लका बाखिउन नफ्सका कि शायद के आप खुद को जो है वो हलाक ही ना कर डालें, गुलाह ही ना डालें। अल्लाह यकूनु मुमिनीन, इस बात पर कि ईमान लाने वाले नहीं हैं। यानी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला उनसे फरमा रहे हैं कि आप इतनी फिक्र करते हैं इस उम्मत के लोगों पर कि ये ईमान क्यों नहीं लाते हैं, तो आप इनके पीछे यानी इतना सोच सोच के रोक कर फिक्र करके जैसे अपने आप अपनी जान ही न गुला डालें। इन नशअ नुनज़्ज़िल अलैहिम, और अगर हम चाहें तो नाजिल कर दें उनके ऊपर आसमान से आयतन कोई निशानी। फज़लता, तो बस फिर वो हो जाएं आनाकुम लहा ख़ाज़ीन, उनकी गर्दनें उनके उसके आगे जो है वो झुक जाएं। यानी अल्लाह फरमाते हैं कि जिनके सामने इनकी गर्दनें जो है वो झुक जाएं और इन्हें मजबूर हो जाएं। इन्हें इनका आप जो इनके पीछे इतना गम और फिक्र न कीजिए प्यारे नबी, क्योंकि इनका ईमान लाना, ईमान दिलवाना जो अल्लाह को कोई मुश्किल नहीं है। अल्लाह कोई भी निशानी इनके ऊपर मुसल्लत कर दे, जैसे कि बनी इसराइल के ऊपर कोहे तूर को मुसल्लत कर दिया था कि ईमान लाते हो कि नहीं लाते हो, इसी तरह इनके ऊपर भी कोई ऐसी चीज जो है वो मुसल्लत कर दे और इनकी मजबूरी हो जाए कि ईमान ले आए। लेकिन अल्लाह के यहाँ हिकमत के तकाजे हैं, वो ऐसे नहीं सबको जो है वो जबरदस्ती कि तुम ईमान लाओ, बल्कि वो अपने बंदों के पलटने का और उस तरफ लौटने का जो है वो इंतजार करता है। तो इसलिए अल्लाह ताला मौके देते हैं। तो अल्लाह ने फरमाया कि आप इनके लिए ये मत सोचिए इस तरह। और वमा यअतीहिम मिन ज़िक्रिन मिनर रहमान, और नहीं आती इनके पास रहमान की तरफ से कोई नई बात, इल्ला कानू मोरिज़ीन, ये एराज करने वाले हैं। उन्होंने तो मुंह से एराज कर दिया, वो मुनाफिक कहलाए, वो तो काफिर कहलाए। लेकिन आज के दौर में तो कुरान मुसलमान ही तो सुन रहे हैं, आज काफिरों को तो नहीं सुनाया जा रहा। बहुत कम है जो कोई तबलीग दीन कर रहा है या कुछ ऐसे बता और पढ़ा और सुना रहा है कहीं पर, तो वो कोई शाज़ नाज़ ऐसे वाक़यात हैं। ज्यादा तो कुरान जो है वो मोमिनीन को ही पढ़ाया जा रहा है। लेकिन अल्लाह में माफ फरमाए, तो एराज के मामले अभी तक ऐसे ही हैं। तो हम अल्लाह को क्या जवाब देंगे कि वो नबी जो अपनी उम्मत तो अपनी उम्मत, इसके अलावा कुफार के लिए भी ऐसा नरम दिल रखने वाले और उनके ईमान लाने पर इस कदर जो वो मुतमन्नी और इतना गमगीन होने वाले कि क्यों ईमान नहीं लाते हैं। तो जाहिर है अपने के लिए, किसी के लिए अगर इतना दुख आ रहा हो जो अपनी कैटेगरी का नहीं है, जो काफिर है, तो अगर मुसलमान के लिए भी कैसा होगा, ईमान वाले के लिए कैसा होगा। तो मैं और आप क़यामत के दिन उस मेहरबान नबी के सामने कौन सा वाला चेहरा लेके जाएंगे। हम उनके सामने क्या कहेंगे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे किस बात ने इताअत से रोका, कौन सी बात थी जो मेरे दिल और दिमाग के अंदर से आर पार गुजर के चली गई, वो ठहरी नहीं, वो टिकी नहीं, मैंने अमल के मरहले क्यों नहीं खुद के लिए चुने। हम क्या कहेंगे। और क्यों कि आज ये इतनी फिक्र पर अल्लाह फरमा रहे हैं कि मेरे प्यारे नबी इतना गमगीन ना होइए, अपनी जान को मत भुला डालें, आप तो इतने गमगीन हो रहे हैं। तो आज हमें से भी कोई सोचने वाला है कि हमारे लिए इतना गमगुसार नबी, तो हमने उसके लिए इताअत का क्या दर्जा रखा है। तो किसी गमगुसार की मेहनतों का मैंने ये खूब सिला दिया कि मैंने उसे दिल से बुला दिया, जो मेरे लिए बुला गया उसे मैंने दिल से बुला दिया। कि सारी उम्र आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गम उम्मत की जो है वो अताअत के सिलसिले में था। तो हम उस बात को सुनकर बस जैसे अनसुनी कर देते हैं। अल्लाह ताला अमलों की तौफीक और इस्तेदाद को बढ़ा दे और हम सबको कबूल भी फरमा ले। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस नबी को इसीलिए भेजा कि अमल करें। वक़्त का ज़बू बस इन्होंने झुटलाया, तो आएंगी इनके ऊपर खबरें जिस चीज़ के मजाक उड़ाते रहे। क्या वो नहीं देखते इलल अर्ज़, ज़मीन की तरफ कि कितनी हमने उगाई है, इसमें कुल्ली ज़ौजिन करीम, हर किस्म के नफीस जोड़े, बेशक इसमें लआयत निशानियां हैं, लेकिन अक्सर लोग नहीं ईमान लाने वाले। व इन्ना रब्बका, बेशक तेरा रब जो है वो अज़ीज़ और रहीम है। आयत नंबर 10 में मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र एक मर्तबा फिर से आ रहा है कि वो इस नादा, और जब सब पुकारा था तेरे रब ने मूसा को कि अनिति, ये कि आप जाइए कौम ज़ालिमीन के पास। वो कौन से कि कौम फिरौन, जो कि अला यत्तकून के क्या डरते नहीं हैं। क़ाल रब्बी इन्नी अख़ाफ़ु, तो कहा कि ऐ मेरे परवरदिगार कि बेशक मैं डरता हूँ अन युकज़्ज़िबून, इस बात से कि वो मुझको झूठा समझेंगे या झुठला देंगे। वो यज़ीक़ु सदरी, और तंगी करता है मेरा सीना, वला यंतलिक़ु लिसानी, मेरी ज़बान जो है वो नहीं चलती है।
فارسل الی ہارون، یعنی ایک جز یہاں پہ وہ بیان کیا گیا جو سورہ طٰہٰ میں ہم نے تفصیل کے ساتھ پڑھا کہ انہوں نے اللہ سے جو دعائیں کی تھی اور وہ قبول ہوئی، اور انہوں نے کہا کہ میرے ساتھ میرے بھائی کو میرا ساتھی بنا دے جو فصیح زبان والا ہے، اور وَلَهُمْ عَلَيَّ ذَنْبٌ فَأَخَافُ أَن يَقْتُلُونِ، اس سے پہلے میرے ذمے ان کے لیے ایک گناہ موجود ہے کہ وہ مجھے قتل ہی نہ کر ڈالے، وہ جو قبطی مارا گیا تھا۔ قَالَ كَلَّا، اللہ نے فرمایا ہرگز نہیں، تم دونوں جاؤ میری نشانیاں لے کر، اِنَّا مَعَكُمْ مُسْتَمِعُونَ، ہم تمہارے ساتھ سننے والے ہیں، یعنی ہم آپ کے ساتھ ہیں، نشانیاں لے کے جائیں، ہم دیکھ رہے ہیں آپ کو۔ فَأْتِيَا فِرْعَوْنَ، جاؤ فرعون کے پاس، اس کو کہو کہ ہم رسول بنا کر بھیجے گئے رب العالمین کی جانب سے، اور ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے کہ ہم تمہیں بتائیں کہ اب بھیج دو معنا ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو۔ تو اس نے آگے سے کہا کہ قال الم نربک فینا ولیدا، کیا ہم نے تم کو پالا نہیں تھا؟ فرعون نے موسیٰ پر اپنا احسان جتلایا کہ ہم نے تم کو پالا تھا ولیدن، جبکہ تم ایک بچے تھے اکیلے، وَلَبِثْتَ فِينَا مِنْ عُمُرِكَ سِنِينَ، ہمارے درمیان تم نے ایک بڑی عمر گزاری، بڑا برس گزارے، اور تم نے کیا کیا؟ وَفَعَلْتَ الَّتِي، اور ایسا کام کیا کہ فَعَلْتَ وَأَنْتَ مِنَ الْكَافِرِينَ، کہ تم ہو ہی گئے ناشکر معلوم ہوتے ہو، یعنی تم نے ہمارے احسان کو کیا بدلا چکا ہے؟ ہمارے ہاں ایک بندہ جو ہے تمہارے ہاتھوں مارا گیا، اور آج جو ہے وہ بنی اسرائیل کو ہم سے لینے آ گئے ہو، آج جو ہے ہمیں اور پیغام دے کے آ رہے ہو۔ قال، تو کہا فعلتها اذا وانا من الضالین، ہاں مجھ سے یہ ہوا تھا لیکن ضالین، مجھ سے بھول چوک ہوئی تھی، یعنی میں نے عمدن اس شخص کو قتل نہیں کیا، مجھ سے یہ چوک ہوئی تھی کہ وہ خطا مجھ سے مارا گیا۔ ففررت منکم، ہاں میں یہاں سے فرار ہو گیا، چلا گیا، لما خفتکم، جب مجھے تم سے ڈر لگا سے مراد کہ میری گرفتاری کے جو ہرکارے تم نے پھیلا دیے، تو بس پہ یہاں سے نکلنا یوں ہوا کہ فوہب علی ربی، میرے رب نے مجھ کو عطا کر دی حکمت اور نبوت عطا کی، اور مجھے مرسلین میں سے بنا دیا۔ وَتِلْكَ نِعْمَةٌ، یہ اس کی نعمت اور احسان ہے جو اس نے کیا ہے مجھ پر۔ اور کیا یہی احسان کیا ہے مجھ پر کہ انعمت بنی اسرائیل، کہ تم نے بنی اسرائیل کو غلام بنا رکھا ہے۔ فرعون نے کہا کہ وما رب العالمین، اچھا تم رب العالمین کی بات کرتے ہو تو بتاؤ کہ رب العالمین کون ہے؟ قال، کہا کہ وہ رب السماوات والارض وما بینہما ان کنتم موقنین، تو قال، کہا فرعون نے لمن حولہ الا تستمعون، اپنے جو ارد گرد کے لوگ تھے، یعنی جب انہوں نے کہا کہ وہ ایسا رب ہے تو اس نے عذرائے تمسخر اپنے درباریوں کو مخاطب کیا اور کہا کہ اس رب العالمین کے بارے میں جو میں نے پوچھا ہے، دیکھو ذرا یہ اس کا کیا جواب دیتا ہے۔ اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام نے ان کو اپنے پروردگار کی دوسری تعریف بیان کی کہ میرا رب تو یعنی رب العالمین وہ رب ہے کہ جو رب کو تمہارا بھی رب ہے، وہ رب آبائکم الاولین، اور تمہارے باپوں کا بھی رب ہے۔ قال ان رسولکم، بے شک یہ جو پیغمبر ہے، الذی، وہ ذات ہے کہ ارسلہ، بھیجا گیا ہے، اور کہا کہ ان رسولکم، یہ جو تمہارا پیغمبر ہے، الذی ارسل الیکم، جو یہ کہتا ہے کہ تمہاری طرف بھیجا گیا ہوں، لمجنون، البتہ دیوانہ ہے۔ یعنی فرعون نے موسیٰ علیہ السلام کے لیے گستاخانہ بات کی۔ قال رب المشرق والمغرب، موسیٰ علیہ السلام نے مزید کہا کہ وہ مشارق و مغارب کا رب ہے اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے، اگر تم کو کچھ عقل ہو تو۔ قال لئن اتخذت الہا غیری، تو فرعون نے کہا کہ اگر میرے علاوہ تم نے کسی کو معبود بنایا تو لاجعلنک من المسجونین، میں تم لوگوں کو قیدی بنا دوں گا۔ قال اولو جئتک بشیء، کہا کہ اگرچہ لاؤں میں ایک چیز واضح طور پر، یعنی معجزہ، اگر میں موسیٰ نے کہا کہ خواہ میں آپ کے پاس کوئی معجزہ ہی لے آؤں، تو انہوں نے کہا کہ اچھا معجزہ نشانی نبیوں کی جو ہوتی لاؤ، فأتی بہ ان کنت من الصادقین، تو فالقى عصاه، موسیٰ علیہ السلام نے عصا ڈالی، وہ ثعبان مبین بن گئی، ہاتھ ڈالا بغل میں، وہ بیضاء للناظرین، روشن دیکھنے والوں کے لیے بن گیا۔ قال للملأ، تو فرعون نے اپنے ارد گرد سرداروں سے کہا کہ دیکھو یہ تو لساحر علیم، یہ تو کوئی جادوگر معلوم ہوتا ہے، یہ بڑا کامل فن والا ہے، یہ چاہتا ہے کہ وہ نکال دے تم کو تمہارے زمین سے بجلی اس جادو سے، تمہارا کیا حکم ہے؟ حکم سے مطلب کہ اس نے رائے مانگی کہ تم کیا کہنا چاہتے ہو۔ یہ بھی بعض اجزاء ہیں جو پیچھے ہم واقعہ تفصیل سے پڑھ چکے۔ لوگوں نے کہا، اس کے درباریوں نے، کہ اس کو واقعہ اور اس کے بھائی کو ڈھیل دو، تب تک ہم اپنے نقیب شہر میں بھیجتے ہیں، یا اتو کا وہ لے آئیں گے ہر طرح کا سحار علیم، جادو جاننے والے کو۔ وہ سارے اکٹھے ہوئے، میقات یعنی مقرر دن اور وقت جگہ مقرر ہوئی، اور سب لوگوں سے کہا گیا کہ جہاں پہ جمع ہو جانا، سب جمع ہو گئے۔ اور پھر جیسے کہ کہا جادوگروں نے فرعون سے کہ ہم تو اگر پیروی کرتے ہیں تمہاری بات کی تو ہم اگر غالب ہوں گے تو کیا ہوگا؟
تو فرعون نے ان سے کہا کہ میں تمہیں اپنا مصاحب بنا لوں گا، اور یوں پھر میدان لگتا ہے، اپنا داؤ وہ ڈالتے ہیں، موسیٰ علیہ السلام نے اپنی عصا کو ڈالا تو فَإِذَا هِيَ تَلْقَفُ مَا يَأْفِكُونَ، تو انہوں نے اس کو نگل لیا۔ آیت 46 کے اندر آتا ہے کہ وہ سارے جو جادوگر تھے وہ سجدے میں گر پڑے اور انہوں نے کہا کہ آمنا برب العالمین، ہم رب العالمین کے اوپر ایمان لاتے ہیں جو کہ رب موسیٰ و ہارون ہے۔ قال کا آمن، تم فرعون بھڑک اٹھا، میں تم کو اجازت نہیں دی، میری اجازت کے بنا تم نے اس کے اوپر ایمان لے آیا، بے شک لکبیرکم، یہ تمہارا بڑا ہے جس نے تم کو جادو سکھایا، فلسوف تعلمون، البتہ اب تم جانو گے کہ میں تمہارے ساتھ حشر کیا کرتا ہوں، لأقطعن، میں کاٹ ڈالوں گا تمہارے ہاتھ تمہارے پاؤں، من خلاف، خلاف سمتوں سے، ولأصلبنکم، اور تم کو سولی چڑھاؤں گا سب کو۔ قالوا، تو وہ کہنے لگے کہ لا ضیر، نہیں ضرر، کوئی نقصان کی بات نہیں، انا، بے شک، الی ربنا، ہم کو اپنے رب کی طرف لوٹ کر جانا ہے، انا نطمع، ہمیں امید ہے کہ وہ بخش دے گا ہم کو ہمارا رب خطايانا، ہماری خطاؤں کو، ان کننا اول المؤمنین، اور ہم اسی لیے اول ایمان لانے والوں میں سے ہیں کہ ہم نے جیسے سیکھا، ہم نے جیسی سنا دیکھا تو ہمیں جان لیا کہ یہ سچ ہے، مطلب فرعون کی طرح ہم نے ڈٹائی نہیں دکھانی ہے، ہم نے اس پر ایمان لانا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے وحی کی الی موسیٰ کہ ان اسری بعبادی، لے چلو میرے بندوں کو راتوں رات، بے شک یہ تمہارا پیچھا کریں گے۔ فارسل، پس پھر فرعون نے بھیجے شہر میں جمع کرنے والے اور کہا کہ ان هؤلاء لشرذمة قلیلون، یہ لوگ تھوڑی سی جماعت ہیں، وانهم لنا لغائظون، بے شک یہ ہمیں جو ہے وہ کیا کر رہے ہیں، غصہ دلا رہے ہیں۔ فرعون نے، اس کا منصوبہ کیا تھا کہ تمام فوجی جوان اور سرکردہ قبطی اکٹھے ہو کر بنی اسرائیل کا تعاقب کریں، تو اس نے ایک ہنگامی اجلاس طلب کیا اور تمام ملازمین کی چھٹیاں منسوخ کی، اور اس نے تیز رفتار گھوڑے، یہ سب چیزیں اکٹھی کی اور کہا کہ یہ ساتھ ساتھ دوسروں کی ڈھارس بندھاتے ہوئے اپنے اس منصوبے کے لیے دوسروں کو کہہ رہا تھا تھوڑے سے تو ہی لوگ ہیں، مٹھی بھر لوگ ہیں، ان کو دبا لیں گے، لیکن وہ اندر سے خوف کھاتا تھا، جب تھوڑے سے لوگ تھے تو لاؤ لشکر اکٹھا کرنے کی کیا ضرورت تھی، تیز رفتار گھوڑے اور تمام افراد کو اکٹھا کرنے کی کیا ضرورت تھی، اور وہ ہزاروں شہر وہاں پہ موجود تھے، سب جگہ میں آدمی بھیجے اور لشکر تیار کیے اور ان کی ڈارسیں بندائی اور کہا کہ وَإِنَّهُمْ لَنَا لَغَائِظُونَ، کہ بے شک جو یہ اسرائیلی ہیں یہ ہمیں غصہ دلا رہے ہیں اور ہم نے بے شک ہم سب ان سے یعنی خطرہ محسوس کرتے ہیں۔ ساتھ یہ بھی کہا کہ کئی بار بحث و مباحثے ہو چکے ہیں تو ان سے کوئی خطرے کی بعید بھی نہیں ہے، یہ تختہ الٹ بھی سکتے ہیں، تو لہٰذا ہمیں ان کے پیچھا کرنا ہے۔ فرعونی لشکر جمع ہوتے ہوتے کچھ وقت گزرا اور ظاہر وہ تو تیز رفتار گھوڑے اور جدید سامانوں سے لیس تھے اور بنی اسرائیل تو پیدل تھے اور ان کے پاس اس طرح سے نہیں تھا، تو دونوں کی رفتار میں چونکہ فرق تھا تو بنی اسرائیل اسی اسنا میں چلتے چلتے بحر کلزم کے کنارے پر پہنچ گئے، تو فرعون اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ بھاگتا ہوا ان کے تعاقب میں پڑا۔ اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے ان کو فاخرجناہم، نکال دیا، کہاں سے؟ فی جنات وعیون، اپنے باغات سے اور اپنے چشموں سے ہم نے ان کو نکال دیا، یعنی کہ فرعون اور اس کے لشکری، اس کے درباری سارے اپنے محلات، اپنے گھروں، اپنے باغات جیسے شہر سے نکل پڑے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے خود اپنی دعوت شامت لے کر نکلے اور وکنوز مقام کریم، خزانوں اور نفیس مکانوں سے باہر نکل گئے، یعنی کہاں محلات اور خوبصورت مکانوں میں رہنے والے لوگ اب کیسے ہم ان کا ٹھکانہ بالکل ختم کرنے والے ہیں۔ اسی طرح اورثنا، ہم نے پھر وارث بنا دیا بنی اسرائیل کو، فاتبعوہم مشرکین، پیچھے لگے وہ ان کے سورج نکلتے وقت، یعنی صبح صبح انہوں نے ان کا تعاقب کیا۔ فلما تراءى الجمعان، جب وہ دیکھنے لگے دو جماعتیں آمنے سامنے ہو گئی، یعنی کہ بس وہ سر پر آ پہنچے، تو قال اصحاب موسیٰ، موسیٰ کے ساتھی جو ہے ایک دم بول پڑے، انا لمدرکون، البتہ ہم تو پا لیے گئے، ہمیں ہمارا درک لگ گیا، ہم تو پکڑے گئے، یعنی فرعون کا لشکر سر پر آ گیا، تو تشویش ایک فطری امر تھا۔ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کی طرف سے اعانت کا حاصل ہونا تھا، انہوں نے قوم کو تسلی دی کہ کلا، ہرگز نہیں، ان معی ربی، میرا رب جو ہے وہ ہمارے ساتھ سیادین، وہ قرآن دکھلائے گا، یعنی وہ یہ ہمیں نہیں پکڑ سکیں گے۔ اوحینا، پس وہی کی ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف کہ مارو اپنی عصا کو باہر اس دریا کے اوپر، فانفلق، وہ پھٹ گیا اور وہ ہو گیا کل فرق، ہر ایک ٹکڑا کالطود العظیم، ایک بڑے پہاڑ کی مانند، سبحان اللہ۔ وازلفنا ثم الاخرین، اور پھر ہم نے نزدیک کر دیا اس جگہ کو دوسروں کے لیے، وانجینا، اور نجات دی ہم نے موسیٰ کو اور جو بھی اس کے
साथ थे उन सबको। यानी अल्लाह फरमाते हैं कि हमने पहुंचा दिया दूसरों को, यानी कि अब फिरौनी जो थे वो भी नजदीक आ गए, नजदीक कर दिया उनके लिए, वो भी सर पर पहुंच गए, आगे बस रास्ता फौरन खुला, ये उस रास्ते पर चल पड़े और पीछा किया उन लोगों ने इसी तरह, वो भी इसके अंदर उतर गए। सुम्मा अगरकनल आखरीन, तो डबो दिया हमने उन सारों को। बेशक इसमें निशानी है लेकिन अक्सर लोग मोमिन नहीं है, ईमान नहीं लाते हैं इस पर। बेशक तेरा अजीज रहीम है। आयत नंबर 69 के अंदर इब्राहिम अलैहिस्सलाम का हाल एक मरतबा में बयान किया जा रहा है कि पढ़कर सुना। नबा इब्राहिम इस क़ाल लि अबी, जब उन्होंने अपने वालिद से कहा था अपनी कौम से कि किस चीज की तुम इबादत करते हो, तो उन्होंने कहा था कि हम बुतों की इबादत करते हैं। फनज़लू लहा आकिफीन, और इसकी पूजा पर कायम है। तो क़ाल, कहा कि हल यस्माउनकुम इज़ तदऊना, क्या ये आपकी बात सुनते हैं जब आप इनको पुकारते हैं, या यनफउकुम, कोई फायदा देते हैं या कोई नुकसान। तो उन्होंने कहा कि हमें इसका तो नहीं पता है, बस वजदना आबाअना, अपने बाप दादा को इस पे ऐसे ही करते पाया है। क़ाल अफ़रअयतुम मा कुंतुम तअबुदून, तो क्या कहा कि बस देखा है तुमने इस चीज को कि जिसकी तुम इबादत करते हो। इब्राहिम ने कहा कि पूछने वालों को देखो तो सही, अंतुम व आबाउकुमुल अक़दमून, कि आप और आपके अगले जो बाप दादा हैं वो सब भी तो देखें कि ये जिनको आप पूज रहे हैं और एक दूसरे के नक्शे कदम पर चल रहे हैं, ये किस चीज की आप इत्तबा कर रहे हैं, ये तो किसी भी काम के और फायदा के नहीं है। तो फ़इन्नहु, बस बेशक अदुव्वुल ली इल्ला रब्बिल आलमीन, वो दुश्मन है मेरे मगर वो मेरे दुश्मन है मगर अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है वो ही मेरी मामलत करने वाला है। यानी मैं झूठे माबूदों को छोड़कर सिर्फ अल्लाह वहदहू ला शरीक का साथ ताल्लुक जोड़ता हूँ कि वो रब्बुल आलमीन जो है वो मेरा दोस्त है। अल्लाज़ी, वही है ज़ात, क्योंकि देखिए जब उन्होंने सारी कौम को छोड़ा और इन लोगों को भी छोड़ा और कहा कि इल्ला रब्बुल आलमीन, मैं सबको छोड़ता हूँ जो मेरे दुश्मन है, सिर्फ रब्बुल आलमीन के। मतलब क्या है कि अल्लाह दोस्त हुए और बाकी दुश्मन। और ये हिकमत एक दिखती है कि जब अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपना खलील कहा, कि अल्लाह ने आपको फिर अपना दोस्त बना लिया, अपना दोस्त कह लिया कि इब्राहिम अपनी कौम में तन्हा रह गए हैं तो अल्लाह आपको तन्हा नहीं छोड़ेंगे, आप खलीलुल्लाह हैं। अल्लाज़ी, वही है जिसने मुझको पैदा किया है, और यह दिन वही मुझको राह दिखाएगा। वल्लज़ी, और वही है वो ज़ात, वो युतइमुनी, कि वो मुझे खिलाता है, वो यस्कीन, और पिलाता है। पीछे हमने सूरह नाम भी पढ़ी थी, उसमें भी जब हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जिक्र पढ़ा तो उसमें उन्होंने मुख्तलिफ बड़ी चीजों से कहा कि हाज़ा रब्बी, लेकिन जब वो गायब हो जाती तो कहते कि नहीं, रब गायब नहीं होता है और मुझे मेरा रब रास्ता दिखाएगा। तो मजीद उसी के अज्जा कि वो ये उनका एतक़ाद था कि मैं उसी रब की तरफ जो है वो पलटता हूँ और उसी की तरफ जाता हूँ, अपना रास्ता बनाता हूँ, कि जो युतइमुनी, मुझे खिलाता है, वो यस्कीन, और मुझे पिलाता है, और वो इज़ा मरिज़तु, जब मैं बीमार होता हूँ तो वो यशफीन, वो मुझे शिफा देता है। तो सुभान अल्लाह, कितना यानी कि सोच का उम्दा अंदाज है, सोच का कितना प्यारा अंदाज है कि मैं बीमार होता हूँ तो मुझे तो शिफा वही देता है, कोई है वो ज़ात जो मुझे शिफा देने वाली है, तो मैं बस उसी के साथ अपना ताल्लुक रखता हूँ। यानी मार्फत के मुख्तलिफ दर्जे हैं जिसको बयान करें कि वो वल्लज़ी, वही है वो ज़ात जो युमीतुनी, जो मुझे मौत देगा, सुम्मा युहयीन, और फिर मुझे जिंदा करेगा। वल्लज़ी, वही है वो ज़ात के अत्माउ, कि जिससे मैं उम्मीद रखता हूँ कि अय्यग़फ़िर ली, कि वो मुझको बख्श देगा खतीअती, मेरी खताओं को, यौमद्दीन, जब बदले का दिन होगा। ए रब हब ली हुक्मन, मुझे अता कर दे हुक्म, यानी इल्म दानिश, वल्हिक़नी बिस्सालिहीन, और मिला दे मुझे नेकों के साथ। ये हज़रत इब्राहीम या खलीलुल्लाह की सुन्नत है कि उन्होंने ये दुआ की थी कि अल्लाह मुझे इल्म व दानिश अता फरमा। लिहाजा हमें दीन की समझ, इल्म, ये अल्लाह ताला से इसकी दुआ करते रहना चाहिए कि अल्लाह मुझे भी दीन का फ़हम, इल्म जो है वो नसीब फरमा दे, और दुनिया में नेकों के साथ हो। वल्हिक़नी बिस्सालिहीन, और सालिहीन के साथ उठाना। अगर इब्राहीम खलीलुल्लाह ने सालिहीन के साथ दोबारा उठाए जाने की या दुनिया में रहने की भी दुआ की है, तो इब्राहीम खलील तो वो हैं जिनके लिए हम हर नमाज के अंदर जो है वो ये कहते हैं कि कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम, यानी कि अशर अशीर में से भी कोई ग्यारह गुज़रा ज़र्रा है तो हम उस ख़्वाब को भी नहीं पहुँचते हैं। तो हमारे लिए तो ये दुआ बहुत ज़रूरी है। वजअलनी लिसाना सिद्क़िन फिल आखिरीन, और मेरे पीछे जो है वो मेरी सिद्क़ ज़बान जो है वो पिछलों के लिए जारी रहे, मतलब मेरा ज़िक्र नेक जो है वो लोगों में रहता रहे, यानी सदक़ा जारिया का अमल। वजअलनी मिन वरसति जन्नतिन नईम, और मुझे जन्नत का
वारिस बना दे, यानी नेमत जन्नत की नेमतों का वारिस बना दे। वफ़िर ली अबी, और बख्श देना मेरे बाप को, बेशक वो अज़्ज़ालिमीन गुमराहों में से है। वला तुख़ज़िनी यौम युबअसून, और रुसवा न करना मुझको दोबारा उठाए जाने के दिन। और यौम जिस दिन ला यनफ़उ, फायदा न देगा कोई माल न बेटे, इल्ला मन अतल्लाह बिक़ल्बिन सलीम, मगर जो अल्लाह के पास सलामत दिल लेकर आया। तो इब्राहिम खलीलुल्लाह के लिए खुद अल्लाह फरमाते हैं कि ये क़ल्ब सलीम रखने वाले शख्सियत थे। अब देखें कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की फिक्र को कि उस दिन ना माल काम आना है, ना बनून बेटे काम आने हैं, क्योंकि इब्राहिम खलीलुल्लाह के दो बेटे इस्माइल और इसहाक अलैहिस्सलाम। तो इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे याकूब अलैहिस्सलाम, उनके आगे से 12 बेटे, फिर 12 कबाइल। और इस्माइल अलैहिस्सलाम से मुतालिक भी आता है कि उनके भी 12 बेटे थे, लेकिन याकूब अलैहिस्सलाम जो है वो यानी कि इसहाक अलैहिस्सलाम, उनके जो बेटे याकूब अलैहिस्सलाम थे, तो उनके आगे नफरी बहुत, यानी उनका कबीला तादाद के लिहाज से ज्यादा पे मारूफ हुआ। तो ऐसे बेटों के लिए भी अगर कोई ये कहेगा कि बेटे काम नहीं आएंगे उस दिन, तो फिर हमें अपनी आखिरत की तो बहुत ज्यादा फिक्र की जरूरत है। अल्लाह ताला हमारे बच्चों को नेक बनाए और उनको हमारे लिए सदका जारिया बना दे कि उस दिन तो क़ल्ब सलीम जो अल्लाह के पास पाक दिल लेकर आएगा तो वही बच जाएगा। अल्लाह हमें नफ्स का तक़वा नसीब फरमा। वो उज़्लिफ़तिल जन्नतु लिल मुत्तक़ीन, जन्नत नजदीक लेके आई जाएगी, मतलब है कि चल के जन्नत की तरफ नहीं जाना पड़ेगा, जन्नत पेश कर दी जाएगी। सुभान अल्लाह। और बुरिज़तिल जहीम लिल गावीन, और दोज़ख जो है वो गावीन के सामने लाई जाएगी और कहा जाएगा उनसे ऐन मा कुन्तुम तअबुदून, कहाँ है वो तुम्हारे माबूद जिनकी तुम पूजा करते थे, उनको लाओ अल्लाह को छोड़कर, जिस जो तुम्हारी मदद को आ सकता है उनको ले आओ, और कोई है जो बदला लेने वाला उसको भी ले आओ। फकुबकिबू फीहा हुम वल गावून, बस वो उल्टे डाले जाएंगे इसमें वो और वो सब गुमराह, यानी बुत और बुत परस्त औंधे मुंह जहन्नम में डाल दिया जाएगा। व जुनूद इब्लीस अजमाउन, और लश्कर इब्लीस का सब के सब जो है उसमें डाले जाएंगे। क़ालू कहेंगे वो फीहा यख्तसिमून, वो जो उसके बीच झगड़ते होंगे। तल्लाहि, कसम है अल्लाह की, इन कुन्ना लफी ज़लालिम मुबीन, कि बेशक हम जो है वो गुमराही, वाज़िह तौर पर गुमराही करने वाले थे। इज़ नुसव्वीकुम बिरब्बिल आलमीन, और जब वो बराबर करते थे रब्बुल आलमीन के साथ किसी और को। वमा अज़ल्लना इल्लल मुजरिमून, और नहीं गुमराह किया हमने मगर ये मुजरिम लोग थे। फमा लना मिन शाफिईन, और बस नहीं हमारे लिए कोई शफाअत करने वाला आज। वला सदीक़िन हमीम, ना कोई दोस्त गम खाने वाला। फलौला अन्ना लना कर्रतन फनकूना मिनल मुमिनीन, बस काश कि होता हमारे लिए लौट जाना, एक मौका हमें दिया जाता और हम ईमान लाने वाले होते। वहां पर उसवा की गई, यानी कि हर चीज पर हसरत आ जाएगी। जिनको अल्लाह के खिलाफ, यानी कि चाहे वो बुत थे चाहे उसका अपना नफ्स था, वो भी उसकी मदद नहीं कर सकेगा, माल भी काम नहीं आएगा, बेटे भी काम नहीं आएंगे। और फिर बेस्ट फ्रेंड होता है कि जो कहता है जीने मरने की कस्में खा रहा होता है, वो भी सदीक़िन हमीम, कोई गर्म जोश दोस्त भी काम नहीं आएगा। बस हसरत होगी एक मौका मुझे मिले और मैं फिर अपने ईमान को सलामत रखूं। अल्लाह फरमाते हैं कि मौका नहीं होगा, ये हमारी निशानियां उसके पास आई थी, लेकिन अक्सर लोग ईमान लाने वाले नहीं। बेशक तेरा रब जो है अजीज और रहीम है। कौम नूह का जिक्र आता है कि उसको पास हमने भेजा था, अपने कौम नूह ने भी पैगंबर को जो है वो झुठला दिया था। आयत 105 के अंदर से ये शुरू होता है उनका वाकया कि हम उनके लिए उनके भाई नूह ने इस्लाम में कहा था कि अल्लाह से डरना, और ये कि मैं तुमसे किसी अजर का सवाल नहीं करता हूँ, मेरा रब भी मुझे अजर देगा। अल्लाह का कहा मानो, उससे डरो। और उन्होंने कहा कि हम आपकी बात नहीं मान सकते हैं, इसलिए कि आपके पैरोकार तो अर्ज़लून, यानी हमारी कौम के रजील यानी घटिया लोग हैं, कमतर लोग हैं, और हमें क्या मालूम कि वो क्या करते हैं। और हज़रत नूह ने उनसे कहा कि हिसाब का अमाल का जो हिसाब किताब है वो अमाल का वो मेरे रब के पास ही है, और मैं मोमिनों को हाँकने वाला नहीं हूँ, और मैं तो उनको बताता हूँ जो कबूल करते हैं वो कबूल कर लेते हैं, मैं तो नज़ीर मुबीन हूँ। तो उन्होंने आगे से क्या कहा था कि अगर तुम बाज नहीं आए तो मिनल मरजूमीन, हम तुम्हें संसार कर देंगे। तो फिर उन्होंने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह मेरी कौम ने मुझको झुठला दिया है, बस हमारे दरमियान फैसला कर दे। तो अल्लाह ताला ने उनको गर्क कर दिया और निजात दे दी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह फरमाते हैं आयत 121 में कि हमारी ये निशानियां थी मगर इसमें से अक्सर ईमान लाने वाले नहीं थे, और अल्लाह जो है वो अजीजुर रहीम है, गालिब और मेहरबान है बेशक।
قوم عاد کا ذکر آیا آیت نمبر 123 میں، جس کا ہم پیچھے بھی مفصل پڑھ چکے ہیں کہ قوم عاد جو تھی جنہوں نے اپنے پیغمبروں کو جھٹلایا تھا، حود علیہ السلام ان کے نبی تھے، انہوں نے ان کو رب العالمین کی دی ہوئی دعوت کو بتایا اور کہا کہ مجھے آپ کی کسی اجر کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہ وہ لوگ تھے کہ وہ اونچی اونچی عمارتیں بنانے والے تھے، محلات بنانے والے تھے، اور جب کسی پر حملہ کرتے تھے تو اذا بطشتم بطشتم جبارین، تو بڑا ظالمانہ پکڑ کرتے تھے۔ فاتقوا اللہ واطیعون، نبی نے ان سے اطاعت کا حق کہا اور کہا کہ ڈرو اس ذات سے جس نے تمہاری مدد کی ہوئی ہے ہر چیز کے ساتھ، اور تمہیں مال بھی دیا ہے، مدد کی ہے تمہاری چوپایوں اور بیٹوں کے ساتھ، باغات دیے ہیں، اور عذاب عظیم سے جو ہے وہ ڈرو۔ تو انہوں نے کہا کہ نصیحت کرو یا نہ کرو، ہمارے لیے بات برابر ہے۔ ان ھذا الا خلق الاولین، نہیں ہے یہ مگر عادت پہلوں ہی کی، وما نحن بمعذبین، ہمارے پر کوئی عذاب وذاب نہیں آنا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے ہود کو جو ہے وہ بچا لیا کیونکہ انہوں نے اس کو جھٹلایا تھا، باقیوں کو ہم نے ہلاک کر دیا۔ ان فی ذلک لآیۃ، آیت 139 میں اللہ فرماتے ہیں کہ نشانیاں تھیں لیکن اکثر اس میں ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ بے شک تیرا رب لہو العزیز الرحیم، بے شک کذبت ثمود، جھٹلایا تھا سمود کو بھی، قوم سمود نے بھی مرسلین یعنی اپنے پیغمبروں کو، اور ان کے پاس کون سے نبی بھیجے گئے تھے؟ حضرت صالح علیہ السلام۔ ان کے وعظ اور نصیحت کے نتیجے میں انہوں نے یعنی جو ہے وہ ان کو جھٹلایا، جبکہ اللہ نے ان کو ان کے ڈیمانڈ پر اونٹنی جو ہے وہ عطا کی تھی، اور اس اونٹنی کے عطا کرنے کے بعد اللہ نے کہا اپنے نبی کے ذریعے سے کہلوا دیا تھا کہ اس کو نقصان نہیں کے غرض سے نہیں دیکھنا، اس کو نقصان بری نیت سے نہیں دیکھنا، اگر کرو گے تو عذاب پکڑے گا تم کو۔ بس انہوں نے جب ایسا کیا تو فَأَخَذَهُمُ عذاب، آن پکڑا ان کو عذاب نے۔ بے شک اس میں نشانیاں ہیں، آیت 158 میں اللہ فرماتے ہیں، اور ان میں سے اکثر مومن نہیں تھے، ایمان لانے والے نہیں تھے، بے شک آپ کا رب جو ہے وہ عزیز الرحیم ہے۔ قوم لوط کا ذکر پھر سے آتا ہے کہ ان کو قوم لوط نے بھی اپنے پیغمبر کو جھٹلایا، اور وہ مردوں کی طرف شہوت رکھنے والے تھے، اور وہ انہوں نے بھی کہا تھا کہ اے لوط اگر آپ باز نہیں ہیں تو ہم آپ کو علاقے سے نکال دیں گے یا سنسار کر دیں گے۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس کو نجات دی اور اس کے گھر والوں کو بھی، لیکن آیت 171 میں آتا ہے الا عجوزا فی الغابرین، مگر ایک بڑھیا جو پیچھے رہ جانے والی، یعنی اس کی جو عورت تھی وہ پیچھے رہ جانے والی تھی۔ ثم دمرنا الاخرین، پھر ہلاک کر دیا ہم نے ان کے اوپر مطر السوء کیا، اور یہ ہماری نشانیاں ہیں۔ بے شک 175 آیت میں آتا ہے کہ تیرا رب جو ہے وہ زبردست اور رحم کرنے والا ہے، لیکن انہوں نے جو ہے اس کی نشانیوں پر ایمان نہیں لایا۔ اصحاب الایکہ کا ذکر آتا ہے آیت 176 کے اندر کہ جو اصحاب الایکہ تھے ان کے اوپر بھی ہم نے جو ہے وہ اپنے مرسلین جو ہے وہ بھیجے تھے، اور انہوں نے کیا کیا تھا کہ وہ اس کو جھٹلا دیا تھا، اور جھٹلا دیا تھا اس پر ہم نے نبی جو بھیجے تھے وہ شعیب تھے، یعنی اصحاب مدین اور اصحاب الایکہ قریب کی بستیاں۔ انہوں نے کہا تھا کہ میں ان کی جو نواز کیا کہ میں رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں اور مال ناپ تول میں کمی نہیں کرنا، انہوں نے اپنے نبی کی بات نہیں مانی، تو اللہ نے اپنے نبی کو اور اس کے ساتھ اس کے پیروکاروں کو نجات دے دی، انہوں نے مال گھٹانا نہیں چھوڑا، اور اللہ نے ان کو ہلاک کر دیا، اور یہ یہی کہتے تھے کہ تم ہمارے جیسے ہی ایک بشر ہو۔ جب انہوں نے جھٹلا دیا تو اللہ فرماتے ہیں آیت 199 کے اندر کہ ہم نے ان کو پکڑا عذاب یوم الذلہ، سائبان کے دن کے عذاب سے، یعنی ان کے اوپر گرمی بہت شدید تھی، تو ایک بادل کا ٹکڑا نازل کیا، لوگوں نے سمجھا کہ بس اس بادل سے جو ہے وہ بارش برسے گی، تو سارے لوگ اس کے نیچے جمع ہو گئے، تو جب اس کے نیچے جمع ہو گئے تو اس بادل سے اللہ نے آگ کو برسایا، اور نیچے سے ایک زلزلہ یہ چیخ مسلط ان پر کر دی، جس کی وجہ سے ان کی بستی جو ہے پوری کی پوری ہلاک ہو کر رہ گئی۔ اللہ فرماتے ہیں کہ ہماری نشانیاں تھیں لیکن ان میں سے اکثر ایمان نہیں لاتے تھے، بے شک تیرا رب عزیز الرحیم ہے۔ آیت 192 میں اب جو موضوع سخن ہے وہ قرآن اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب آتا ہے کہ وَإِنَّهُ، اور بے شک یہ یا وہ لتنزیل نازل کرتا ہے رب العالمین کی طرف سے، وَإِنَّهُ کی جو ضمیر ہے ہاں یہ قرآن کی جانب کی، یہ قرآن اللہ پروردگار عالم کی جانب سے نازل ہوا اور اس کو نازل کیا گیا کس کے ساتھ؟ بِهِ الروح الامین، روح امین کے ساتھ۔ بہت خوبصورت آیات ہے یہ، قرآن کا ایک تعارف پیش کیا ہے اللہ نے، یہ زبانی یاد ہو اور اس کو نماز میں پڑھا جائے تو بہت خوبصورت آیات ہیں کہ اس قرآن کو ہم نے نازل کیا ہے اور اس کو روح الامین کے ذریعے سے اس امانت کو ہم نے اتارا ہے علی قلبک، تیرے دل پر اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لتکون من المنذرین، تاکہ ہو جو تم نصیحت کو حاصل کرنے والے، بلسان عربی زبان میں، مبین جو واضح ہے،
بے شک لفی زبر الاولین، یہ اس کی خبر جو ہے وہ پہلے کہ زبر میں یا صحیفوں میں دی جا چکی ہے۔ اور یقول لهم آیتن، کیا ان کے لیے یہ سند نہیں، یہ نشانی نہیں ہے کہ ایعلمہ، اس کو جانتے ہیں علماء، ان کے علماء لوگ بنی اسرائیل میں، یعنی اس قرآن کی حقانیت اور صداقت کو بیان کرنا یا اس کے بارے میں گواہی دینا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بتائیں نہ بتائیں، ان کے لیے تو اتنی بات بھی کافی ہے، اس لیے کہ ان کے اپنے علماء جانتے ہیں اور ان کے علماء کو چاہیے کہ وہ ان کو بتا دیں کہ یہ قرآن کا ذکر جو پہلے زبر میں موجود ہے۔ اور نزلناہ، اگر ہم اس کو نازل کرتے علی بعض الاعجمین، بعض اجمیوں کے اوپر، فقرأہ علیہم، تو پس وہ اس کو پڑھتا، ما کانوا بہ مؤمنین، اور اس پر ایمان نہیں لاتے۔ آیت 199 تک ان آیات کو زبانی یاد کرنے کا ارادہ کر لیجئے، بالخصوص جو ریگولر کلاس کے ساتھی ہیں، وہ ریمائنڈر بھی دیں کہ آپ کے لیے اس کو اپلوڈ بھی کر دیا جائے کہ آپ اس کے ساتھ تیاری کریں۔ یہ قرآن کا تعارف ہے اور ہمیں یہ بہت خوبصورت آیات انشاءاللہ زبانی یاد کرنی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ کذالک، اسی طرح سلکناہ فی قلوب المجرمین، کہ ہم چلاتے ہیں اس کو بیچ دلوں کے گناہ گاروں کے، لا یؤمنون، ایمان نہیں لاتے اس کے اوپر، یہاں تک کہ یروا العذاب العلیم، عذاب علیم کو نہ دیکھ لیں، بس آ جائے گی ان کے اوپر وقتاً اچانک، اور وہ نہیں سمجھتے ہوں گے، وہ کہتے ہیں کہ منظرون، کہ کیا ہم جو ہے وہ ہمیں کوئی مہلت ملے گی، افبعذابنا، کہ کیا یہ ہمارے عذاب میں جلدی طلب کر رہے ہیں، افرأیت ان متعناہم سنین، اگر ہم ان کو فائدہ دیں تو یہ کہتے ہیں کہ دیکھو تو اگر ہم ان کو فائدہ دیں تو برسوں دیتے رہتے ہیں، ثم پھر جاءہم، آئے گا ان کے اوپر عذاب، کانوا یوعدون، اور وہ جس کا کہ ان سے وعدہ کیا جاتا ہے وہ ان کے اوپر آ جائے گا، ما اغنی عنہم ما کانوا یمتعون، کہ کیا یہ کفایت کرے گا ان کے لیے، کافی ہے کہ جو یعنی یہ جسے فائدہ اٹھا رہے ہیں تو ما اغنی، یہ ان کے کام نہیں آئے گا، جو یہ فائدہ بڑھنے والی چیزیں ان سے یہی رہ جائیں گی، اور ہم نے ہلاک کی ہیں بستیاں اس سے پہلے، جبکہ الا لہا منذرون، ہم نے ان میں منذر جو ہے وہ بھیجے، ڈرانے والے، یہ نصیحت ہے، وما کنا ظالمین، اور ہم ظلم کرنے والے نہیں ہیں، وما تنزلت به الشیاطین، اور نہیں نازل ہوتے ہیں یا اترا کرتے ہیں بھی اس کے ساتھ شیطان، یعنی قرآن کو، معاذ اللہ، جیسے کہ ان لوگوں کا یہ ایک لفظ بات تھی کہ یہ آپ نے گڑھ لیا ہے، یا کوئی آپ سے مدد کرتا ہے، یا یہ شاعری وغیرہ ہے، یا کیا، تو اللہ فرماتے ہیں یہ قرآن اللہ کی جانب سے جو روح الامین اس کو نازل کرتے ہیں آپ کے دل پر، اس کے ساتھ شیطان نہیں اترا کرتے ہیں، وما ینبغی لہم، اور یہ کام اس لائق نہیں ہے، یہ کام تو ان کی شان ہو ہی نہیں سکتا ہے، وما یستطیعون، وہ ایسا کرنے کی طاقت نہیں رکھتے ہیں، انہم عن السمع لمعزولون، اور بے شک وہ آسمانی باتوں کی سماعت سے معزول کر دیے گئے ہیں، باز رکھ کر دیے گئے ہیں، وہ تو قرآن کی سن کو لا ہی نہیں سکتے ہیں، فلا تدعوا مع اللہ الہا آخر، بس اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو معبود مت ٹھہراؤ، من المعذبین، بس عذاب والوں میں سے ہو جاؤ گے، وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، اور ڈرائیے اپنے عشیرت کا، اپنے قریبی رشتہ داروں کو، اپنے قبیلے کے لوگوں کو، وَاحْفِظْ جَنَاحَكَ، اور جھکا دیجئے اپنے بازو یا کندھے اس کے لیے، لمن اتبعک، جو کہ آپ کی پیروی کرتا ہے، یعنی سبحان اللہ بحمدہ، مؤمنین کے لیے اللہ یہ بات ہے کہ آپ ان کی قدر کریں جو آپ کے اوپر ایمان لاتا ہے، فَإِنْ عَصَوْكَ، پس اگر وہ نافرمانی کرتے ہیں تو آپ ان سے کہیے کہ انی بریئن، کہ بے شک میں بری الذمہ ہوتا ہوں اس سے، مما تعملون، جو تم عمل کرتے ہو، وتوکل علی العزیز الرحیم، اور توکل کرو اس غالب حکمت والے کے اوپر جو کہ زبردست اور مہربان ہے، الذی، وہ ذات ہے یراک، جو تم کو دیکھتا ہے، حین تقوم، جس وقت آپ اٹھتے ہیں، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ تہجد کے لیے اٹھتے ہیں، تقلبک فی الساجدین، اور آپ کا پلٹنا پھرنا، فی الساجدین، سجدے کرنے والوں کے بیچ میں، یعنی نمازیوں میں بھی، آپ کے پھرنے کو بھی، انہو، بے شک وہ سمیع بھی ہے اور علیم بھی ہے، کہ هل انبئکم، کیا میں بتاؤں آپ کو کہ علی من تنزل الشیاطین، شیطان بھلا کس پہ اترا کرتے ہیں، تنزل علی کل افاک اثیم، یہ اترا کرتے ہیں ہر ایک افاک یعنی جھوٹے پر، اور اثیم گناہگار کے اوپر، یلقون، اور یہ ڈالتے ہیں، السمع، سنی ہوئی باتیں، وہ اکثرہم، اور ان میں سے اکثر کاذبون، جھوٹے ہیں، والشعراء، شیطان شاعروں کے اوپر بھی اترا کرتے ہیں، ان کے ساتھ یتبعهم الغاوون، کہ وہ سب جو ہے وہ گمراہی کی پیروی کرنے والے ہوتے ہیں، الم ترا، کیا تم نے نہیں دیکھا ہے کہ انہم فی کل واد یہیمون، کہ تم نبی کو شاعر کہتے ہو،
तो तुम्हें नहीं मालूम कि शायर की क्या कैफियत होती है? वो तो सरसर मारता फिर होता है, वो दीवाना और बेगाना होता है, उसे कुछ समझ नहीं आती है, वो मजनू बना फिरता है और अशार कहता फिरता है। वअन्नहुम यक़ूलून मा ला यफ़अलून, बेशक जो शायर होता है वो जो कहता है वो करता नहीं है। यानी शायर ये कहता है कि आसमान से तारे तोड़ लाऊंगा, तो वो तारे नहीं तोड़ कर लाता है। जबकि हम देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बरहक हैं, तो आप जब अपनी अंगश्त मुबारक का जो इशारा करते हैं तो चांद 2 हिस्सों में तकसीम हो जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेराज के ऊपर तशरीफ ले जाना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीगर मुअज्जज़ात, तो लिहाजा ये कैसे लोग हैं कि जो हकीकत और बातिल के अंदर फर्क नहीं करते हैं। इल्लल लज़ीना, मगर वो लोग, ताब आमनू, जो इन्होंने ईमान लाया, व अमिलुस सालिहात, और जिन्होंने नेक अमल किए हैं। तो लिहाजा ये वो लोग हैं कि वज़करुल्लाह कसीरन, जिन्होंने अल्लाह को बहुत सारा याद किया है। वंतसरू, और जो है वो इन्होंने बदले लिए हैं, यानी इन्होंने जुल्म नहीं किया। मिन बाद जुल्मू, बाद इसके कि इनके ऊपर जुल्म हुआ, यानी ये खामखा लोगों के साथ नहीं भिड़े हैं। वसयअलमुल लज़ीना, अनकरीब जान लेंगे वो लोग, ज़लमू की जिन्होंने जुल्म किया है, अय्य मुनक़लबिन यनक़लिबून, कि कौन सी जगह फिरने की जो है वो है, और किस जगह जो है वो उन्होंने लौट कर जाना है। सूरत शुअरा की ये आखिरी आयत के क्या बात कहती है कि आप इनको बता दीजिए कि ये कुरान से मुतल्लिक़ हमें हक़ानियत की जितनी बातें हैं उसको हमने बयान कर दिया, और मुसलमानों को अपना आखिर में असल मकाम याद दिलाने के बाद रग़बत दिलाई है कि उस मकाम को दोबारा हासिल करो। वसयअलमुल लज़ीना, क्योंकि जो ज़ालिम लोग हैं क़रीब इनको मालूम हो जाएगा कि वो किस करवट पर बैठते हैं, यानी इनको शेर व शायरी और दीगर अफ़आल किरदार का पता लग जाएगा कि दुनिया में जो उन्होंने किया है तो उनका वो जिक्र कहाँ पे चल रहा है। क्योंकि कुरान जो है उसका अंदाज ही आगाज ही सदाकत से है और इसका इख्तिताम भी सदाकत पर ही है, और लिहाजा ये सारे हालात और वाक़यात जल्दी बता देंगे कि हिदायत किस बात की है और किसके लिए है, और गुमराही किसके लिए है। सूरत शुअरा यहाँ पे मुकम्मल हुई है। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।